ان جهان جو خدا موتا بنا خدا خالقا فعضا ادا عمدا فإنما لكو خلق الحكوم جهان جو خدا ارادو قندوا یہ شیخ قدا کیا ارادو قل ہی فجتون وا شیخ کی بولی سبحان اللہ یہ تحت جہانا لکھ جہان خدا پیدا کرے وہ بھی خدا پیدا کرے اتا ایمان کی دعا کہ خدا سارا جہان پیدا کرے دل پر دے حوالے کیو مجا محبوب آکم الحاکم الماہ پر خینا جو حاکم تو آنے چاہے وہاں فرمائے دا اللہ موتی انا قاسم خدا دے تو تما کہنا جو کنجو ونیا چھوٹو کہنا جو ونیا کہنا تو محمد مصطفیٰ انا قاسم بندی در بندی در بندی پھیر لندو انہی جھولی دیتا کانی دھولی پشاتی آئے بندو کریم جو ملی ہوا ہے جنہی کرم میں سکون آئے تصور گمبز خدا جو خدا جو قسم خری جوان تو بندو کریم جو پچی رہے انا قاسم اللہ برتن الہ کے حلال کرے وہ اصلا الہ را حرام کے حرام کرے اصلا حرام را ان کے پتوں کو نے ان اصحاب جو روزہ بھلی پیو ان کے پر کہی تمہیں قرآن خدا جو حکمہ یہ روزہ فتی پرتی پوے تم پر مہینہ روزہ تھکی نہ رکھو پر حکمے پھیل چھو یہ حکمیوں ہو تو سچ کے ہارا سچ بسکی رکھا سچ بسکی رکھا رہا ہے تعالو کے کاب تک تکن ہے گا قرآن تو فرمائے پیو ولو انہم ازرمو انفسہم جاؤوک یہ کنے ظلم کرے بھی ہن تو جا امتی زمین آسمان دا وچ گناہ جا بھر بے ونڈ نمجن تو جے در سے تے حاضر سخی جل کرا حاضروک تو بھی اچن تنجی بارگان حاضر تھا بارگان حاضر تھا روئی دعائیو پچھن تھا تو تو روئی مجا کریم کمی جو گناہ جو کمی تھی پیار رمان تھا بار بار تھا کہ حکم قرآن جو پہچا رہے ہوا فمینہ روزا لگی درک سے حکم ارپیل تو مکمل تھی دی رمانیو پچھن مجھے رکھتا رہا ہے سیدات کا مہلو میں کھنا لیا تجھے نہ کہے اوئے تو کچھری میں کٹے شیر کلو چوہار جایا اور میں چاہوں کہ تکسی پکر تجھے تو خدا معاف کرے سمائی کمو کمو کی میں لو ماں جو کہ تو ماں پان کھوا تو خدا معاف کرے سمائی کھا بھی تو تجھے تو خدا معاف کرے یہ حکمت اور ہے تو ہیں ہر کتاب اور خدا فرمایا ہے کہ ان وہ نبی سب جی کا بات اچھا وارو جن جن نال ہو تو محمد مصطفی تا جے نا کبھی جے کرے جے کہ چنگی شے ماں تا تو حرام ہوئی وہ ہلا ہو سبحان اللہ جے کہ پلی دشمن ہن وہ حرام وہ یہ ہل لهم طیبات وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ مجھے محبوب پانچے غلام دلال چنگی شئی حلال فرمائیں دو پلیدے کے حرام کر دو یاد رکھو سیدار دنیا میں قربہ جو قدم نہ فرمائے ہاں نہ ساکے حلال ملے ہاں نہ ساکے حرام کو بچوان ایک کرم سب کے اللہ تک مصطفیٰ جو آمن سے کرے کے وَيَدَّعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَلَأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ قَرَبَارَهَا
بل تکلیفہ ہوں شریعت جنام ہی لچو میرا تین جو ہو تکتر جو ہو زور سپا کسی جو امت مطا اوہو کرما لچو پلید تھے دوت لچو پاک دنیا میں نبی راجی تو تے بلا ہے سگے